बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं फोर कॉर्नर्स विद तारड़। मेरे साथ इस वक्त साजिद तारड़ साहब मौजूद हैं और आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे जो पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल है, खासतौर पे उसके ऊपर हमारी नज़र होगी। सबसे पहले मैं साजिद साहब को अपने प्रोग्राम में वेलकम कहूँगी। अस्सलाम वालेकुम साजिद साहब, कैसे हैं आप? वेलकम टू द प्रोग्राम। थैंक यू शाजिया, शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह, एवरीथिंग इज फाइन। साजिद साहब, पिछले तकरीबन एक हफ्ते से हम लोग देख रहे हैं कि पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल जो है वो इंतहाई कशीदा होती जा रही है। तमाम पार्टियों की तरफ से किसी किस्म का मफाद सामने नहीं रखा जा रहा। इसके साथ में ये भी सबसे पहले जो क्वेश्चन करना चाहूँगी वो इमरान खान साहब के हवाले से करना चाहूँगी कि उनकी तकारीर को सुनकर आपको कैसा लगता है? क्या इमरान खान साहब नेक्स्ट डिक्टेटर बनने जा रहे हैं? देखिए, खान साहब की ख्वाहिश यही है बिल्कुल, क्योंकि खान साहब की ना तो उनकी कुछ जमहूरी जब लाया गया, उनको बनाया गया एक प्रोजेक्ट इमरान खान नंबर 1 जो था उसका, दोनों पार्टियों की नफरत के नतीजे में ये तीसरी पार्टी जिसने जन्म लिया है, इनकी जमहूरी तरबियत नहीं हुई। देखें, इसकी मैं मिसाल ये देना चाहूंगा। सबसे पहले तो उन्होंने मैं बल्कि किसी सियासी पार्टी का आपने चीफ ऑफ स्टाफ सुना? सिर्फ एक इंस्टीट्यूशन का चीफ ऑफ स्टाफ होता है, वो हमारी एस्टेब्लिशमेंट है। इसका मतलब ये है कि वो डिक्टेटर, वो फौजी जनरल भी, फौजी चीफ ऑफ स्टाफ भी खुद ही बनना चाहते हैं। उसके बाद जो जज उनके खिलाफ फैसला करे, ट्रोलिंग उसके खिलाफ शुरू हो जाती है। अब इलेक्शन कमीशन के जो इस वक्त चेयरमैन है, जिनकी खुद ये तारीफें करते थे, खुद अपॉइंट किया था सिर्फ एक बात पे, सेनेट पे जब उन्होंने इलेक्शन सेनेट का था, जब इनकी बात नहीं मानी तो उनके खिलाफ। खान साहब की एक आदत है कि जो उनके खिलाफ एक दफा बात करता है उसके खिलाफ आपकी सहाफत के पीका कानून लेकर आए, 5 साल की सजा तजवीज की, जिसकी कोई जमानत नहीं थी, कोई उसके में रिलीफ नहीं। जितने चैनल इन्होंने बंद किए वो सामने नजर आपको आ रहे हैं। और इस वक्त जो सर्कमस्टांसेस है, मैं समझता हूँ कि डिक्टेटर वो बनना नहीं चाहते ऑलमोस्ट। अगर दोबारा गवर्नमेंट में आए तो पहले 3.5 साल भी उन्होंने डिक्टेटर लाइक गवर्नमेंट एस्टेब्लिश अपनी करते थे, अपनी मर्जी से लोगों से बात करते थे, मर्जी से लोगों को मिलते थे। और उनके आसपास ज्यादातर जो लोग, उनके आसपास लीडरान जो थे अनइलेक्टेड, ज्यादातर उनके आसपास उनके दोस्त यार थे फॉरेन नेशनल थे। तो उनकी वो एक डिक्टेटर माइंडसेट है। मैं समझता हूँ कि अगर दोबारा वो गवर्नमेंट में आए तो वो डिक्टेटर लाइक, देखें, वो फौजी जर्नैल अपने मर्जी के रखना चाहते हैं, जज अपनी मर्जी के रखना चाहते हैं, उसके बाद सहाफत अपनी मर्जी की करना चाहते हैं। तो ये सारा डिक्टेटरशिप में होता है। जमहूरियत में ऐसा माइंडसेट नहीं। मेरी नजर में 2 चीजें मैं देखता हूँ जिंदगी में, मेरी सारी जिंदगी का तजर्बा है। जो लोग कुछ देते या लेते नहीं, मिडिल ग्राउंड पर नहीं आते, वो ना अच्छे कारोबारी हो सकते हैं, ना अच्छे रिलेशनशिप में आ सकते हैं, ना अच्छे सियासी लीडर बन सकते हैं। जिंदगी इसी चीज का नाम है, कुछ दो कुछ लो और मिडिल ग्राउंड पे आके कंप्रोमाइज करो। लेकिन खान साहब आपने देखा है किसी के साथ बात नहीं करते, मैंने शेक हैंड नहीं करना। और इन्हीं आदात की वजह से पाकिस्तान इतना आइसोलेट हो चुका है जिसकी हद कोई नहीं। पाकिस्तान की कोई फॉरेन पॉलिसी नहीं है, कोई रिस्पेक्ट नहीं कहीं मौजूद। कई दफा सऊदी अरब आपसे नाराज हो चुका है, चाइना आपसे नाराज हुआ रहा जब जितना अर्सा ये पीरियड अपने टेन्योर में रहे हैं। तो ये खान साहब को मैं एक सियासी लीडर नहीं समझता। एक तो उनका टोटल यू टर्न जो मजहब की तरफ है उसको मजहबी लीडर बनाता है, और दूसरा उनके जो इरादे हैं, जो ख्यालात हैं, वो एक डिक्टेटर की तरह है। वो अपनी मर्जी के बगैर जो अफसर उनके बात ना माने उसको ओपन चैलेंज करते हैं जलसों में। जिस तरह उन्होंने अभी देखे ना, आईजी को चैलेंज, शर्म करो, खौफ करो, शर्म करो, ये लफ्ज इस्तेमाल किए गए आईजी इस्लामाबाद के लिए, डीआईजी के लिए, और खासकर वो एक खातून का नाम बार बार इन्होंने लेके, वो जो एडिशनल सेशन जज इस्लामाबाद ज़ेबा चौधरी है, और जो इनके बड़ा अच्छे तरीके से पता है कि जब भी इनका लीडर ये मजहबी जब स्टेज के ऊपर जिसका नाम लेता है, फिर पीछे जो बच्चे हैं, जो अमीर लोगों के बिगड़े हुए बच्चे हैं, वो ट्रोलिंग करते हैं उसके साथ। तो अब इन्होंने उस एक एडिशनल सेशन जज की ना सिर्फ तौहीन अदालत की इन्होंने, बल्कि अपने बच्चों को इशारा दिया कि आप इसके पीछे बढ़ो, इसका डाइसेक्शन करो, इसकी सर्जरी करो, इसका सारा कुछ करो, इसके बच्चों को, फैमिली लाइफ को खराब करो। और मैं यहाँ पे ये भी बताना चाहूंगा कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में इतना ताकतवर आदमी मैंने आज तक नहीं देखा।
اور اس کو بنانے والی ہماری اسٹیبلشمنٹ, کیونکہ وہی لے کر آئے تھے, انہوں نے ایک تجربہ کیا تھا, انہوں نے اس بلڈنگ کی اینٹیں لگائی تھی, اور آج وہ اتنا خطرناک بن چکا ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے. نعوذ باللہ, ان کے جلسے پر اگلے دن راولپنڈی ان کے ساتھ کھڑے ہوئے خاتون نے کہا ہے کہ یہ ہمارا اس سینچری کا پیغمبر ہے. بالکل, میں اس سے آگے اگلا آپ کوشچن کہاں یہی جائیں کرنے لگی تھی. گے؟ آپ اس سے آگے بالکل. کہاں جائیں گے جب آپ نے اس کے سامنے پاکستان بھی ختم کر دیا, مذہب اسلام بھی ختم کر دیا, اور اس کو اس صدی کا پیغمبر مان لیا, تو آپ اس سے آگے. مجھے میں ایک چھوٹی سی آپ سے کوشچن کرنا چاہوں گا, پاکستان میں کسی کی جرت ہے آج کے دور میں کہ اسٹیج پہ چڑھ کے کہے کہ یہ ہمارا اس پیغمبر ہے اس صدی کا؟ لوگ پتھر مار مار کے اس کو مار دیں, لیکن ہے مجال اس کے ان کے سامنے کتنا طاقتور انسان. دیکھیں اس کا یہ کل شام کو تھوڑا سا ایک خبر ہوئی ہے, میں سمجھتا ہوں سوشل میڈیا پہ, کہ ان کی اریسٹ ہونے والی ہے. آپ نے دیکھا کہ کیا بنی گالہ میں کیا ہوا. میرا مقصد ہے کہ انہوں نے خاص کر خان صاحب نے اگلے دن جو سٹیٹمنٹ دی ہے جو انتہائی خطرناک ہے. خان صاحب نے کہا ہے اب فوج پاکستان کو اکٹھا نہیں رکھ سکتی, صرف پی ٹی آئی اکٹھا. تو آج ہماری فوج کدھر گئی؟ اگر یہ فوج اپنی صلاحیت کھو چکی ہے پاکستان کو اکٹھا رکھنے کی, جو خاص اکارڈنگ ٹو خان صاحب, تو یہ حالات ہونے سے پاکستان کہ پی ٹی آئی ہیز بیکم لارجر دین پاکستان آرمی. میرے سمجھ سے باہر ہے, اور بار بار ہر ان کے لیڈر نے, جو ان کے چھوٹے موٹے بچے جن کے ابھی لیڈر بن کے پھر رہے, جن کی داڑھی مونچھیں نہیں آئی, اوپن چیلنج کرتے ہیں اسلام آباد کو بند کر دیں گے, ہم پاکستان کو بند کر دیں گے. بالکل ایسا. اور دوسرا آپ کو میں نے جو مجھے سخت جو اگلے دن شاک ہوا ہے کہ انہوں نے وہ راشد منہاس کی مثالیں دے, آپ نے نوٹ کیا ہو راشد منہاس کی مثالیں کس طریقے سے دے رہے ہیں کہ اس نے بھی اپنے افسر کا آرڈر ماننے سے انکار کر دیا. بالکل. اور آج ہمارے ادارے کیا سوچ رہے ہیں کہ کیا ہمارے حالات کیا ہو رہے ہیں پاکستان, اور کیوں نہیں انٹروین کر رہے, ان چیزوں کو روک کیوں نہیں رہے. میں سمجھ اس سے آگے کہاں جائیں گے. میں چھوٹی سی مثال دے رہا, بھٹو بہت پاپولر لیڈر تھے, لیکن اتنی ریڈ لائنز وہ بھی کراس نہیں کر. اس کے بعد نواز شریف 3 دفعہ پرائم منسٹر رہ چکے ہیں, ان کو کن الفاظ کن چیزوں کے اوپر سزا دی. ایک دفعہ انہوں نے لفظ استعمال کیا تھا گجرا والے جلسے میں, وہ بھی عزت کے ساتھ انہوں نے لفظ, صرف ایک آدمی کا لفظ استعمال, ان کو عبرت کا نشان بنا دیا. عزیز دانیال ہے, ان کو عبرت کا نشان بنا دیا گیا, نااہل قرار دے دیا گیا. اس کے بعد طلال چودھری صاحب ہیں, ان کو نااہل قرار دے دیا تھا. چھوٹے اس طرح کی تقاریر. لیکن ایک بات ہے, آج میں سمجھتا ہوں بلکہ یہ تحریک انصاف نہیں, اس کو انصاف کیا ہوتا ہے. یہ ہمارے خان صاحب اتنے طاقتور ہو چکے ہیں, ان کے اوپر دہشت گردی کا ایف آئی آر کاٹی گئی ہے, جس کی ریکوائرمنٹ ہے کہ اس کی ضمانت کے لیے آپ کے بایو میٹرک ہوتے ہیں, آپ کے تھم پرنٹ ہوتے ہیں, آپ نے خود حاضر ہونا ہوتا ہے. لیکن خان صاحب کے حاضر نہ ہونے کے باوجود ان کی 3 دن کی بیل. تو خان صاحب جو خود کہتے ہیں, خان صاحب کے لیے انصاف کچھ اور ہے, غریب آدمی کے لیے انصاف کچھ اور ہے. آپ طاقتور آدمی جو ہے اس کے لیے قانون کچھ اور ہے, غریب آدمی کے لیے قانون کچھ اور ہے. اب جس دن خان صاحب کی ضمانت ہوئی ہے 3 دن کی, جو دوسرے لوگوں کے اوپر پورے پاکستان کے اندر جو کیسز ہیں اور جو عدالتوں میں پیش نہیں ہوئے اور ان کی ضمانتیں نہیں ہوئی, ان کے لیے کیا, ان کا کون سا پاکستان. تو یہ ایک صرف ڈرامہ ہے, اور پتہ نہیں یہ پاکستان کے مقدر پچھلے 75 سالوں سے سو رہے ہیں کہ آج تک جس نے بھی پاکستان میں بات کی ہے تو اپنی بات کی ہے, اس نے پاکستان کی بات کی. آج میں آپ کو چھوٹی سی بات بتاتا ہوں, خان صاحب جب بھی کوئی پاکستان کے خلاف بیان دیتے ہیں, اگلے دن انہوں نے بیان دیا تھا $2.5 مہنگا ہو گیا تھا ان کی ایک اسٹیٹمنٹ. آج تک انہوں نے کبھی نہیں, آج تک کبھی خان صاحب نے یہ پاکستان کو جلانے کی, تباہ کرنے کی باتیں تو کرتے, آج تک یہ بھی بتایا کہ ہم پاکستان بچائیں گے. پاکستان میں کون سی انڈسٹری پروموٹ کرنا چاہتے ہیں, خان صاحب کبھی یہ بات کی ہے؟ خان صاحب نے کبھی کوئی کلیہ بتایا ہے کہ ایگریکلچر کنٹری پاکستان, اس کی زراعت کو ہم نے کس طرح آگے بڑھانا ہے؟ کبھی انہوں نے سوچا ہے کہ سی پیک بند کیوں کیا گیا ہے ان کے دور میں؟ ان کے دور میں کشمیر کے سارا کچھ ساری ختم ہو گئی چیزیں. کبھی خان صاحب نے بتایا کہ ان کی ہند عملی کیا ہے؟ ان کے 3.5 سال کی غلطیاں کو ایک بھی غلطی خان صاحب نے کبھی تسلیم کی. اور یہی المیہ ہے
اور مجھے خان صاحب پہ افسوس نہیں ہے, مجھے افسوس ہے خان صاحب کو بنانے والا, مجھے ان پہ افسوس ہے جنہوں نے تجربہ کیا تھا, جنہوں نے 3.5 اب وہ آپ کے گریبان پھاڑتا ہے کہ آپ نیوٹرل کیوں ہو گئے. اور میں بلکہ اسی میں آگے آپ کے پروگرام میں کچھ اور چیزیں بھی خاص کر جو میں نے پڑھی ہیں پاکستان کے آرٹیکل جن کے بارے میں مجھے بہت انتہائی دکھ ہوا ہے جی پڑھ کے, بالکل. دس از واٹ دا پاکستان از. ٹھیک شاہ. اچھا سر, عمران خان صاحب کو اگر اریسٹ کیا جاتا ہے کیونکہ ان کے گرفتاری کے آرڈرز ہو چکے ہیں, اور آپ نے ابھی ذکر بھی کیا کہ بنی گالہ میں جو کچھ ہوا, ہم نے دیکھا کہ رات کو جب وہاں پہ میڈیا رپورٹ کر رہا تھا تو میڈیا کے اوپر بھی اٹیک کیے گئے, کیونکہ وہاں پہ اتنی تعداد میں لوگ نہیں پہنچے تھے جتنی ان کی ایکسپیکٹیشنز تھیں. رات کو 2 بجے کے قریب وہاں پہ لوگ جمع ہوئے, کوئی 100-150 کے قریب لوگ تھے, اور جب وہاں پہ جرنلسٹ رپورٹنگ کے لیے پہنچے تو ان کی یہ ڈیمانڈ تھی کہ وہاں پہ لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کی تعداد بتائی جائے, جو کہ رپورٹرز نے جب انکار کیا تو ان کو تشدد کا نشانہ بھی بنایا گیا. اگر عمران خان صاحب کو اریسٹ کیا جاتا ہے تو کیا صورتحال ہوگی؟ کیا پورا ملک جو ہے وہ اس انتشار کو سہ پائے گا؟ دیکھیں میرے خیال میں اس سے ذاتی طور پہ میں کل ساری صورتحال کو بڑے قریب سے دیکھتا رہا ہوں. میرے خیال میں یہ حکومت نے ایک ٹیسٹ کیا ہے, حکومت نے ٹیسٹ کیا ہے کہ ہم اگر ان کو اریسٹ کرتے ہیں تو کیا صورتحال بنے, اور اس ٹیسٹ میں اب دیکھیں ان کی کیا رپورٹنگ ہوتی ہے. انہوں نے لبرٹی چوک میں لاہور میں لوگوں کے لیے حماد اظہر صاحب کالیں کرتے رہے لیکن لوگ نہیں نکلے. یہاں بھی ان کی ایکسپیکٹیشنز اتنی جتنی چاہتے تھے اتنی نہیں. انہوں نے شور مچانا شروع کیا کہ وہاں پہ بجلی بند کر دی گئی ہے, حالانکہ وہ لوڈ شیڈنگ کا حصہ تھا, 1 گھنٹے بعد بجلی آ گئی. ان کے پڑوس میں میرا ایک دوست رہتا ہے بالکل بنی گالہ میں بہت قریب, میں نے خود ان کو فون کیا پوچھنے کی کوشش کی تو انہوں نے کہا کہ یہ تو 1 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے یہاں پہ, وہ ہوئی ہوئی ہے, اور بالکل 1 گھنٹے کے بعد بجلی آ گئی تھی. لیکن وہاں پہ ان کے لیڈران گئے, وہاں سارا کچھ کیا, لیکن رانا ثناء اللہ صاحب نے کل ٹی وی پہ آ کے ایک ٹی وی چینل پہ بیٹھ کے انہوں نے اپنا بتایا 2 چیزیں. انہوں نے 2 جس میں انہوں نے خدشہ یہ بھی ایک انہوں نے دوسری جس پہ زیادہ میں اس وقت دیکھ رہا ہوں کہ زیادہ زور ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ان کے بنی گالہ کے اندر ہاؤس اریسٹ سب جیل بنا دیا جائے گا ان کے اپنے کو. لیکن یہ ضروری ہے, جتنا پاکستان کے اندر انتشار پھیل چکا ہے اس وقت, میں سمجھتا ہوں ان کی جو وہ ان کی لائیو ٹی وی کوریج کے اوپر پابندی لگائی گئی ہے, اور لیکن وہ بھی دیکھیں کتنا لاڈلا ہے انسان کہ آج تک لوگوں کے نواز شریف اور مریم نواز کو بین کر دیا گیا تھا ٹی وی پر, ان کی تصویر بھی نہیں دکھائی جاتی تھی. لیکن ان کے لیے قانون بنایا گیا ہے کہ ان کی تقاریر کچھ عرصے کے بعد چلائی جا سکے گی اور ان کو ڈیلے کے ساتھ چلایا جا سکتا ہے. ان کے لیے تو بالکل ایسے ہی آرڈرز آئے, ان کے لیے تو عدالتیں بھی اور ہیں, جج بھی اور ہیں, قانون بھی اور ہیں. اس بندے نے تو بالکل یہ ہمارا تحفہ ہے اسٹیبلشمنٹ کا. میرے خیال ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ نے پاکستان کو سزا دینی تھی اور انہوں نے عمران خان کی شکل میں دے دی ہے, کیونکہ ان کے لیے تو ہر قانون ایک ڈفرینٹ ہے. یہ تحریک انصاف بنائی ہے کہ ان کے لیے انسان اور قانون اور آئین کے تقاضے کچھ اور ہیں, دوسرے انسانوں کے لیے نہیں. دوسرے ہر نون لیگ اور جس پیپلز پارٹی کے لوگوں کو کوڑے مار مار کے انہوں نے سیدھا کیا, ان کو عبرتناک بنا دی گئی چیزیں. لیکن ان کے جو لاڈلے آتے ہیں ان کے 2 دن کے بعد ریمانڈ کہتے ہیں 2 دن کا ریمانڈ. ہم زیبا اس کے اوپر بھی چودھری شور مچایا جاتا ہے. زیبا چودھری کو کہتے ہیں ہم عبرت کا نشان بنا دیں, اور دوسرے لوگوں کو میں اگلے دن آسن اقبال صاحب کا میں انٹرویو دیکھ رہا تھا, وہ کہتے ہیں 3 مہینے ہمارے ریمانڈ چلتے تھے, ہمیں ذلیل و خوار جس طریقے سے کیا, کبھی آج تو گفت کی 30 کلو ہیروئن رانا ثناء اللہ پہ ڈالی ہیروئن, ان کے لیے قانون کچھ اور ہے. یہ ہمارے شہباز گل صاحب کے لیے قانون کچھ اور ہے. منتیں ان کے وہاں میں نے ویڈیو آ چکی ہیں, لوگ ان کی منتیں کر رہے ہیں, جی آپ جوس پی لیں, یہ پولیس والے منتیں کر رہے ہیں, یہ جوس پی لیں, یہ کیلا کھا لیں, منتیں کر رہے ہیں. تو باہر جو ہے وہ ہمارا جو یہ اس صدی کا پیغمبر نعوذ باللہ, میں تو کہنا بھی نہیں چاہتا, اس صدی کا پیغمبر باہر نکل کے کہہ رہا ہے کہ اس کے ساتھ جنسی تشدد کیا گیا, حالانکہ اس نے ریٹن سٹیٹمنٹ دی ہے شہباز گل نے کہ میرے ساتھ جنسی تشدد نہیں. باہر یہ شور کرتا ہے جا کے لوگوں کے سامنے کہ اس کو ننگا کر کے مارا گیا. باہر انہوں نے کل اپنے جلسے میں کہا ہے کہ مجھے یہ پھینٹی لگانا چاہتے تھے, مجھے مارنا چاہتے تھے. یہ سوائے فتنہ اور انتشار اس سے آگے کوئی, لیکن کہاں تک اس کو ٹالریٹ کیا جائے, کہاں تک. میں اسی پروگرام کے آخر میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ 14 اگست میں آپ کیا کرتے رہے, 16 اگست بھارت میں کیا, میں بتانا چاہوں گا. اچھا ساجد صاحب, ہم نے دیکھا ابھی آپ نے خود بھی بتایا کہ شہباز گل صاحب کی منتیں کی جاتی رہی ہیں کہ آپ کھانا کھا لیں, لیکن اس سے پہلے جو ہم نے دیکھا
اس کے اوپر بھی سوشل میڈیا کے اوپر بہت کمپین چلی کہ جی ان کو ماسک اتار دیا گیا، ان کے ساتھ بہت زیادہ زیادتی کی گئی. لیکن آج جب وہ عدالت میں پہنچے، آج جس طرح سے ان کو لے جایا گیا عدالت، آلدو کہ وہ پولیس نے ان کو بڑے طریقے کے ساتھ عدالت تک پہنچایا ہے کہ آپ کی ضمانت ہو گئی ہے تو آپ کے مچلکے جمع کرانے ہیں، اس لیے آپ کو لے جایا جا رہا ہے. لیکن جب وہ وہاں پر عدالت میں پہنچے تو ان کے جو وکلا تھے وہ بڑے حیران ہوئے ان کی پھرتیاں دیکھ کر، اور پھر انہوں نے پوچھا کہ آپ ویل چیئر پہ کیوں نہیں آئے اور آپ نے ماسک کیوں نہیں پہنا. تو اس وقت ان کے رنگ اڑے ہوئے جو ہیں وہ صاف نظر آ رہے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں یہ سارا ڈرامہ کرنے کے لیے کیا ضرورت تھی، جبکہ ان کے اپنے پرانے سٹیٹمنٹس یہ موجود ہیں کہ اگر ہمیں معزز عدالتیں بنائیں گی تو نہ ہمارے کمر میں درد ہوگا، نہ ہمیں بخار ہوگا، اور نہ ہم اس طرح کے بہانے اور بیماریوں کے ڈرامے کریں گے. اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں، پی ٹی آئی کے پاس سوائے سوشل میڈیا کے علاوہ ان کے پاس کوئی چیز نہیں سوائے، اور اس میں وہ پروو کر چکے ہیں کہ اس پہ سوشل میڈیا پہ کمپلیٹ کنٹرول ہے. اب میں شہباز گل صاحب کے بارے میں دیکھیں، جس طریقے سے کبھی وہ ایک بندہ فیصل آباد کا یا چکوال کا جس کی تصویر تھی کہ وہ الٹا لیٹا ہوا، اس کی تصویر وہ وائرل ہوئی. پھر یہ دیکھیں چکوال سے، پھر فیصل آباد سے ان کی ایک ماں بن گئی ہے، 2 بہنیں بن گئی ہیں جعلی، وہ منتیں ترلے ویل چیئر پہ کرتی پھر رہی، اس کے بارے میں ٹرولنگ ہو. بس سوائے سوشل میڈیا کی کوئی سچائی تو ہے نہیں. پھر انہوں نے کلیم کرنا شروع کر دیا کہ وہ تصویریں جعلی ہیں جی، وہ حالانکہ اس بندے کو اپنی پروون آج ان کے مونچھوں کے ساتھ جب عدالت میں گئے بالکل نظر آ رہا تھا کہ اس سیم مین جس کی تصویریں. اور اس میں خاص کر آج تو بلکہ یہ میں دیکھ رہا تھا کہ اس وقت تو پی ٹی آئی والے چاہتے ہیں کہ شہباز گل جیل میں رہے. اس کی وجہ ہے کہ ان کی پاپولیرٹی مزید بڑھ رہی ہے، ان کو ایک اور دوسری ریزن مل گئی ہے جلسے کرنے کے لیے. بالکل. آج کسی کا میں تجزیہ دیکھ رہا تھا، پڑھ رہا تھا کہ پی ٹی آئی کے اپر لیول مینجمنٹ جو ان کے سیاسی لیڈران ہیں وہ یہ چاہتے ہیں شہباز گل ابھی اور مزید جیل میں تاکہ باہر ہم ایکٹیویٹی جاری رکھ سکیں، ہمارے پاس ریزن ہو لوگوں کو نکالنے کے لیے. تو یہ تو ایک، لیکن یہ کہ اس میں سب سے بڑی زیادتی جو ہو رہی ہے پاکستان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، ظلم ہو رہا ہے. آپ نے اسٹیٹ کو، اپنے ملک کو ننگا کر دیا دنیا کے ساتھ. دس از واٹ وی آر. میں نے جس طرح آپ کو پہلے کہا کہ خان صاحب کی ایک نکلنے کی، انہوں نے ایک اپنا جس دن شیڈول دیا تھا کہ یہ جلسوں کا شیڈول ہے 2.5 روپے ڈالنا پڑ گیا. اگر آپ کے یہ اس طرح کے سرکمسٹانسز ہیں اور دنیا دیکھ رہی ہے، اور دوسرا سب دنیا کو پتا ہے کہ آپ کی سیاسی جو ایکٹیویٹیز ہیں آپ کی معاشی ایکٹیویٹیز کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں، ان کا آپس میں بہت بڑا رشتہ ہے. جہاں پہ سیاسی استحکام نہیں ہوگا وہاں معاشی استحکام پاسبل ہے ہی نہیں. اور دوسری طرف وہ دیکھیں 11 پارٹیاں ہیں اور ایک چھوٹا سا اسلام آباد کے اندر ان کے پاس ٹیریٹری ہے، وہ بھی اصلی آپریٹ ان کو لندن سے کیا جاتا ہے. اصلی ان کے سارے جو پرائم منسٹر ہیں وہ وہاں بیٹھے ہیں. لیکن جو حالات ہیں اس وقت کے پاکستان میں، آپ ذرا 1 منٹ آنکھیں بند کر کے سوچیں کہ دوسرے ملکوں کے جو وہاں پہ اس وقت سفیر ہیں وہ کیا دیکھ رہے ہیں، وہ کیا دیکھ رہے ہیں مستقبل پاکستان. ساجد صاحب، اسی طرح کا کوئی انالیسس جو ہے وہ جاوید چودھری صاحب کا بھی سامنے آیا، میں چاہوں گی اس کے اوپر بھی آپ نظر ڈالیے تھوڑی سی اور بتائیے کہ آپ کیا کہتے ہیں اس تمام تر صورتحال. لیکن جاوید چودھری صاحب، میں ان کا بڑا فین ہوں، بڑے عرصے سے میں ان کا آلموسٹ ہر آرٹیکل پڑھتا ہوں اور ان کے انالیسس سنتا ہوں. میرے اس وقت پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی کہ ان کے ایک انالیسس میں انہوں نے کہا تھا کہ اگر ان کو، جس طرح میں پہلے آپ کو میں نے عرض کیا تھا کہ ان کا مائنڈ سیٹ کیا ہے خاصا. اب میں جو میرے لیے تشویشناک، انتہائی تشویشناک ہے، انہوں نے بلکہ اپنے پروگرام کے اندر مینشن کیا ہے کہ اگر ٹائم آیا اور مجھ سے کسی نے کہا کہ ان چیزوں کو پروف کرو تو میں پروف کرنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہوں. جاوید چودھری صاحب انہوں نے فرمایا یہ ہے کہ جب آخر میں آئی ایس آئی چیف جو فیض احمد، جنرل فیض ہے، ان کو پشاور ٹرانسفر کرنے پر ان کے جب ملاقاتیں ہوتی رہی جنرل باجوہ صاحب کے ساتھ، تو جنرل باجوہ صاحب نے ان کو کہا کہ ہمیں پشاور بھیجنا ہے جنرل فیض کو تاکہ وہ آگے چیف بننے کے لیے 1 سال کی کنڈیشن ہے ٹو بی اے کور کمانڈر، کور کو چلائے. تو خان صاحب نے ان کو کہا تھا کہ آپ یہ ہماری اس کا آرمی کے رولز ریگولیشنز اور قوانین کا حصہ ہے. تو خان صاحب کا پہلا جواب یہ تھا کہ آپ قانون تبدیل کیوں نہیں کرتے. انہوں نے کہا کہ ہم نے آپ کو ایکسٹینشن دینے کے لیے قانون سازی کر لی ہے، تو آپ قانون کیوں نہیں بنا لیتے کہ اس کو ضرورت نہیں ہے.
कोर को लीड करने, उनका इट इज नॉट पॉसिबल। दूसरा क्वेश्चन खान साहब ने कहा आईएसआई को कोर क्यों नहीं बना देते? दिस इज व्हाट द स्टाइल ऑफ खान साहब इज। वो कहते हैं मेरी मर्जी, मैं चाहूं मैं ही आर्मी चीफ होऊंगा, मैं ही चीफ जज होऊंगा, मैं ही चेयरमैन इलेक्शन कमीशन होऊंगा, मैं ही सारा कुछ, मैं सुबह उठूं तो सारा कुछ जैसे मैं चाहता हूं उस तरह हो जाए। अपोजिशन मतलब आप कहना चाह रहे हैं कि इमरान खान साहब वन मैन शो करना चाह रहे हैं? वन मैन शो करना, बल्कि खान साहब ने एक दफा अपनी ख्वाहिश का इजहार किया था हमारी एस्टेब्लिशमेंट को कि 20 लोग हैं अपोजिशन के लीडर, इनको अरेस्ट कर लें तो सारा मसला ही खत्म हो जाए। उन्होंने कहा था कि हम आप हमारे जो वज़ीर आज़म हैं, आप हमें लिख के दे दें, हम उन 20 लोगों को पकड़ लें। खान साहब सियासी लीडरों को कहते हैं पकड़ लो, जर्नलिस्टों को पकड़ लो, उल्टा लटका दो, जजों को अपनी मर्जी के बगैर साथ चलाएं, चेयरमैन इलेक्शन कमीशन के साथ एक झगड़ा इनका और भी था। इनके जो कई इस वक्त इख्तलाफात चल रहे हैं उनमें एक इख्तलाफ ये भी है कि खान साहब कहते हैं ईवीएम इलेक्ट्रिक वोटिंग मशीनें वो भी इनकी मर्जी, वो परचेज जिससे की जाए वो भी इनका कुछ जानने वाला दुबई में बैठा हो। एक इख्तलाफ चेयरमैन इलेक्शन कमीशन के साथ इस चीज पे भी था कि ईवीएम मशीनें खान साहब कहते हैं मेरी मर्जी, और जिससे ले वो इनका अजीज यार दोस्तों, एक तो वो पैसे बनाए उससे और आगे फ्यूचर में उन मशीनों को मैनिपुलेट करके इनके पीटीआई के उम्मीदवारों को जिताए। तो खान साहब तो ये चाहते हैं कि, और इनकी तबीयत का हिस्सा है कि किसी दूसरे की बात नहीं सुननी, अपनी मर्जी करनी है और अपनी मर्जी के मुताबिक जो ना चले उसके साथ दुश्मनी शुरू करनी। ये लीडरशिप नहीं। साजिद साहब, आज एक अहम डेवलपमेंट हुई है कि जो जजेस के हवाले से जो धमकियां दी गई हैं और जो पुलिस के हवाले से धमकियां दी गई हैं, उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट बार का एक धड़ा जो है वो भी अब इस तमाम तर सूरत हाल के ऊपर जो है वो खान साहब के अगेंस्ट है, जबकि हाई कोर्ट में नोटिस ले लिया गया है तौहीन अदालत की कार्रवाई के लिए। तो इस तमाम तर सूरत हाल पे आप क्या कहेंगे? क्या इमरान खान साहब को सज़ा हो सकेगी या इस मरतबा भी लाडला बच जाएगा? लाड अंदर हकीकत असल में पता बात है, इस वक्त जितनी आपने एक रिलैक्सेशन एक इंसान को दे सकते थे एक पाकिस्तान में, वो आपने दे दी। खान साहब ये समय नौज बिला जब वो एक अपने आप को एक तो पैगंबर समझना शुरू कर दिया और दूसरा वो समझते हैं कि मैं अनटचेबल, मुझे हाथ नहीं लगाया जा सकता। और उनके पीटीआई के जो छोटे छोटे बच्चे हैं वो ओपनली बार कह रहे हैं कि अगर खान साहब को अरेस्ट किया गया हम यहाँ खाना चीनी शुरू, हम पाकिस्तान को तबाह कर देंगे। बल्कि सबसे बड़ी बात है कि मैं जो दो खबरें मैं आज बिल्कुल दुख को अफसोस, दो चीजें ट्रोल, जंग शुरू हो चुकी है, लड़ाई शुरू हो चुकी है, ये दो चीजें ट्रोल कर रही हैं। ये इस वक्त आपके जो ये बच्चे ट्विटर वाले जो उन्होंने हायर किया हुआ है वो 2000 बंदा मेरा ख्याल जो इस वक्त पीटीआई के पेरोल पर है, वो ये कर रहा है कि जंग शुरू हो चुकी है, अगर खान साहब को अरेस्ट किया गया तो हम ये कर देंगे, वो शुरू हो चुका है। लेकिन ये कि अगर खान साहब को इनकी तकारीर को और इन चीजों को रोका न गया तो पाकिस्तान का मुस्तकबिल जो है वो इट हैज बिकम प्रेडिक्ट नजर आ रहा है कि सामने हालात इतने खराब होंगे कि आप सोच नहीं सकते। लेकिन उसमें मैं सर इस वक्त पाकिस्तान के हर सिस्टम इंस्टीट्यूशन को ब्लेम करूंगा जो इन चीजों को रोक नहीं रहा। उसमें आपकी गवर्नमेंट, यार देखे ना इस वक्त शहबाज शरीफ को तो बेचारा, मैं हमेशा ये कहता हूँ तो चीफ मिनिस्टर है ना, वो तो वज़ीर आज़म थोड़ी, इज चीफ मिनिस्टर ऑफ इस्लामाबाद। 11 पार्टियां उसके सामने बैठी। देखें इस वक्त राना सनाउल्लाह साहब से जो भी क्वेश्चन किया जाता है वो कहते हैं जी हम मुशावरत, पहले देखेंगे इसके कानूनी ज़वाबत क्या है और उसके बाद हम अपनी 11 पार्टियों वाली कैबिनेट से पूछेंगे और उसके बाद बड़े मियाँ साहब से पूछेंगे और फिर फैसला करेंगे। इतनी देर में ट्रेन निकल चुकी होती है, इतनी देर में पीटीआई के बच्चे जो है जंग शुरू कर बैठे होते हैं। तो इस वक्त ये गवर्नमेंट तो ना, मुझे इस गवर्नमेंट के शहबाज शरीफ पे कोई गिला नहीं, तो एक उसके तो हालात कोई, मुझे अफसोस इन पे है जिनको बार बार आपने एक नोट और चीज की होगी कि इस वक्त खान साहब ने अपना बिल्कुल स्टाइल चेंज कर लिया है। अब वो नून लीग को या पीडीएम को वो ब्लेम नहीं करते, इस वक्त तो सीधी बात को करते हैं, कहते हैं शहबाज गिल पे तशद्दुद भी भूटों ने किया है। कल की तकरीर उनकी उन्होंने कहा 25 तारीख को जो हमारे ऊपर आंसू गैस थी वो भी एफसी और रेंजर ने बूटों के इशारे पे किया। इस वक्त तो बिल्कुल सीधे हो चुके हैं आपकी एस्टेब्लिशमेंट को। उन्होंने दरमियान से नून लीग को, शहबाज शरीफ को बाईपास कर दिया मीडिया।
इस वक्त तो वो फुल फ्लेज उन्होंने अपना, वो कहते हैं ना, उनका रेस के ऊपर पैर है और फुल पाँव नीचे उनका पेडल टू द मेटल है इसमें। लेकिन वो अदारे, मैं हैरान होकर मजबूर हैं, इतने कमजोर हो चुके हैं कि मैं क्या, वो जब आपके सलाला, आपके वो उन्होंने सलाला में कह रहा हूं, आपके वो लसबेला शहीदों को उन्होंने नहीं छोड़ा, और जो कल की तकरीर थी, खान साहब हर तकरीर में रेड लाइन क्रॉस कर रहे हैं, हर तकरीर के अंदर रेड लाइन क्रॉस कर रहे हैं। उन्होंने 25 मई का वो भी ब्लेम उन्होंने कर दिया है बूटों पे, उन्होंने शहबाज गिल पे तशद्दुद, वो भी बूटों पे, और हर चीज वो चैलेंज कर रहे हैं, वो गिरबान पकड़ रहे हैं। मैं समझता हूँ हैरान हूं कि अभी तक हम इतने इख्तियार ना भुट्टो के पास थे, ना किसी सियासी लीडर के पास थे, किसी पाकिस्तानी, किसी जर्नलिस्ट के पास इतने इख्तियार नहीं थे, या इतना वो ब्लैकमेल नहीं कर रहा था इंस्टीट्यूशन को जितना था। साजिद साहब, रेड लाइन की आपने बात की, सॉरी मैं टॉपिक हमारा काफ़ी लंबा हो गया, मेरे पास और भी क्वेश्चंस हैं। रेड लाइन जो हमने देखा है कि पीटीआई के जो ओहदेदारान हैं और जो उनके कारकुन हैं, वो इमरान खान को रेड लाइन डिक्लेयर करते हैं कि अगर किसी ने इस रेड लाइन को क्रॉस किया तो हम ईंट से ईंट बजा देंगे। इस तरह के स्टेटमेंट्स जो हैं वो कल से हम लोग बल्कि काफ़ी दिनों से हम देख रहे हैं कि इमरान खान एक रेड लाइन है जिसको क्रॉस नहीं करना है किसी ने। देखिए, पाकिस्तान बचा तो ईंट से ईंट बचाएगा, जो हालात चल रहे हैं, अगर डॉलर ने हिलना जुलना शुरू कर दिया फिर 300 तक जाने तक, तो फिर क्या करेंगे? क्या अभी मशरूत, अभी तो आपको लेटर सिर्फ IMF का मिला, लेटर ऑफ इंटेंट मिला है, अभी पैसे थोड़ी गए, ये चीजें रुक गई, इन्होंने जलाना शुरू कर दिया, तो सारे IMF भी रुक जाएगा। क्यों? वो उन्होंने भी कर्जा वापस है ना, कर्जा है ये, आपको ग्रांट थोड़ी मिल रही। IMF जहाँ एक मुल्क जल रहा हो तो वहां पैसे देगा, वो सऊदी अरेबिया, चाइना आपको पैसे देगा अगर मुल्क जलना शुरू हो जाए। आपके टुकड़े जिस तरीके से आप देखें ना, आपका सूबा सरहद जिस तरह बिहेव कर रहा है, आपका सूबा पंजाब किस तरह फेडरेशन के वो अपना, दो सूबे तो बिल्कुल मुख्तलिफ डायरेक्शन पे एक दूसरे के साथ लड़ रहे हैं, अटैक कर रहे हैं, वो तो इस्लामाबाद पे अटैक करने की बातें कर रहे हैं, सूबा सरहद और सूबा पंजाब। आप देख लें, जब ये अरेस्ट करने गए थे, इनकी अडियाला जेल में जो ड्रामा हुआ, आपका क्या ख्याल है? वो दुनिया नहीं देख रही, IMF वाले, उनको कोई इस तरह की रिपोर्टिंग उनकी नहीं है कि वो क्या देख रहे हो कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है, कि पंजाब पुलिस अलग है, इस्लामाबाद पुलिस अलग है, एक मुल्क के अंदर दो मुख्तलिफ कवानीन चल रहे हैं। आपका क्या ख्याल है? ये सारा कुछ जो है वो, ये ट्विटरों पे कंट्री नहीं चलते, कंट्रीज को पैसे चाहिए होते हैं, एक्सपोर्ट इंपोर्ट ट्विटर्स पे नहीं होते, वो किधर से लाएंगे? कभी आज तक किसी इन लीडरों में से किसी ने बात की है कि 300 रुपए का अगर डॉलर हो जाएगा तो हम क्या करेंगे, खाएंगे क्या, क्या करेंगे? अभी तक आपने दो चीजें बड़ी सख्त दोनों पार्टियों ने निगलेक्ट की है कि इस वक्त आपका 200 से ज्यादा बंदे, 250 के करीब बलूचिस्तान में लोग मर चुके हैं सलाम की वजह से, 22,000 घर गिरे हैं वहां, 22,000। बिल्कुल ऐसा ही। आज तक किसी इनके आपके शहबाज शरीफ के मुंह से निकला हो, आज तक इमरान खान के मुंह से निकला हो कि चले बलूचिस्तान की बात करें? आज तक। लेकिन ये कि वो कहता है मैं नहीं तो पाकिस्तान भी नहीं, मैं नहीं तो इस्लाम भी नहीं। मैं बिल्कुल यही क्वेश्चन करने लगी थी कि सियासत एक तरफ, लेकिन इस वक्त जो पाकिस्तान के हालात हैं, सैलाब की तबाहकारियाँ जो हैं वो नज़र आ रही हैं, लेकिन हम लोग देख रहे हैं कि चैनल्स के ऊपर इन चीज़ों को, सियासत को ज़्यादा हाईलाइट किया जा रहा है, लेकिन जो लोगों की मिजरीज़ हैं, जो इस वक्त तबाहकारियाँ चल रही हैं, पंजाब जो है वो आधे से ज़्यादा डूब चुका है, जो बलूचिस्तान के हालात हैं वो सबके सामने हैं, सिंध के 30 अजला को जो है वो आफत ज़दा करार दे दिया गया, लेकिन इसके ऊपर किसी किस्म का कोई काम नहीं हो रहा है। कुछ नहीं नज़र आ रहा कि हुकूमत कब जागेगी, कौन सी हुकूमत काम करेगी, क्योंकि हर सूबे में एक अलग हुकूमत काम कर रही है, वफाक एक अलग से काम कर रहा है। समझ नहीं आ रही कि कौन इन मसाइल का हल निकालेगा। इसके ऊपर भी थोड़ी रोशनी डालिएगा। क्या सियासत सबसे ज़्यादा अहम है इस वक्त, या लोगों की ज़िंदगियाँ और उनकी जानें और उनकी इमलाक को बचाना ज़्यादा ज़रूरी है? इस वक्त देखिए, आपने जब इतने डिवाइडेड हो जाए और आप देखें, मैं समझता हूं कि खास साहब ने 3-4 कार्ड जो इकट्ठे करके जो उन्होंने चलाए हैं वो बड़े खतरनाक कार्ड। एक इन्होंने गद्दारी का कार्ड चलाया, मजहब का कार्ड चलाया, और ये जो कार्ड थे बड़े सख्त इन्होंने इस तरीके बुरे तरीके से इस्तेमाल किए हैं कि लोगों के दिमाग चेंज करके रख दिए। और जो मजहब का कार्ड है बिल्कुल उसने मफलूज कर दिया, जिस तरह की मैंने आपको अर्ज की थी। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान को ज़ाहिर पाकिस्तानियों ने ही बचाना है और उनकी तवज्जो वहां पे नहीं। मैं अगले दिन किसी जगह बैठकर तज्जिया कर रहा था कि पाकिस्तान के हालात 75 साल में किस तरह पहुंचे हैं। उस पर मैंने शायद आपको पहले भी मैंने कहा था कि आपके हायर एजुकेशन के जो हेड है उन्होंने कहा है, अगले दिन स्टेटमेंट दी है
کہ جو پاکستان کا تعلیمی نظام ہے نہ اچھے اسٹوڈنٹ بنا سکتا ہے نہ اچھے سٹیزن بنا سکتا ہے. اور ان سرکمسٹانسز میں جب کہ آپ کے پبلک ایجوکیشن بالکل بہت نیچے جا چکا ہے اس کا معیار, تو آپ کے جو رولنگ ایلیٹ ہے 5-10 ہزار لوگ, یہ شروع سے 1947 سے یہ اپنے بچے پڑھاتے ہیں لندن اور امریکہ سے, اور اس کا رزلٹ کیا ہوتا ہے کہ وہ بچے یہاں سے پڑھ کے جاتے ہیں واپس پاکستان, بینک اکاؤنٹ کھلا جاتے ہیں, تو وہ جا کے پاکستان میں لوٹتے ہیں, ڈالروں اور پاؤنڈوں میں وہاں سے رقم نکال کے مار لے آتے ہیں. آپ دیکھ لیں آپ کے پچھلے, میں بلکہ کسی کو انالیسس کر سکتا ہوں, نام دے سکتا ہوں جو امیر لوگوں کے رولنگ ایلیٹ کے جو بچے یہاں سے پڑھ کے گئے ہیں آج وہی چلا رہے ہیں پاکستان. یہی وہ انگریزوں کی اولاد جو باقیات ہیں وہ پاکستان کو تباہ سے تباہ کیے جا رہے ہیں, لیکن انہوں نے ایسی خوبصورتی کے ساتھ جکڑا ہوا ہے پاکستان کو, آپ کے مائنڈ سیٹ کو. آپ آج کل جو سوشل میڈیا ہے اس میں زیادہ ٹرولنگ کون ہے, یہیں سے پڑھ کے گئے باہر سے, وہی وہ سارے یہ اس وقت پاکستان میں کینسر کی طرح وہ پھیلائی جا رہی ہیں نفرتیں سوشل میڈیا. تو اگر جب تک یہ چیزیں ٹھیک نہیں ہوں گی, دیکھیں میں نے ہمیشہ کہا تھا کہ جب جو لوگ اکٹھے بیٹھ کے اکٹھے پاکستان کی کا حل ڈھونڈنے کی صلاحیت نہیں رکھتے, میں ان کو سیاسی لیڈر نہیں مانتا. دیکھیں نا خان صاحب ہمیشہ یہ کہتے ہیں میں شہباز شریف سے شیک ہینڈ نہیں کر سکتا, وہ ان کا ووٹ بینک ہے یار, کیسی باتیں کرتے ہو, پیپلز پارٹی کا اپنا ووٹ بینک ہے. ہاں سب تو یہ چاہتے ہیں کہ نون لیگ بھی ختم ہو جائے, پیپلز پارٹی بھی ختم ہو جائے, مولانا فضل الرحمان بھی ختم ہو جائے, میں اکیلا گلیوں میں پھروں. ہاں سب اس طرح ہو سکتا ہے پاسبل. ان کی بھی اپنی ووٹنگ ہے, چاہے جس طرح کی بھی ہے, ان کی موروثی سیاست ہے, میں نہیں ان کو اپروو نہیں کرتا. وہ کوئی I don't call them سیاسی پارٹی ہے, لیکن دے پاکستان کا حصہ ہے. بھائی آپ ان کے ساتھ سیاسی حل ڈھونڈنے کی کوشش کریں, پاکستان کی بہتری کے لیے بات کریں, لیکن یہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ صرف پی ٹی آئی ایک پارٹی رہ جائے, باقی ساری دنیا ختم ہو جائے مر جائے. یہ ہاؤ از پاسبل. ساجد صاحب, پاکستان اپنی سیاسی کشمکش میں پھنسا ہوا ہے, جبکہ ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا جو ہمسایہ ملک ہے بھارت, وہ اپنی آرمی کو اپ گریڈ کرتا جا رہا ہے. وہاں پہ ان کے نئے اسلحے بھی آ رہے ہیں, ان کے معاہدے بھی ہو رہے ہیں, دفاعی معاہدے بھی چل رہے ہیں, دفاعی تعلقات بھی مضبوط کیے جا رہے ہیں دیگر ممالک کے ساتھ. اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں 14 اگست کو آپ نے اسلام آباد میں سرکاری مجرا کرایا, سرکاری لوگوں کے یہاں گورنمنٹ نے پاکستانی اپنے خرچے پہ نہیں, گورنمنٹ کے خرچے پہ یہاں پہ ناچ کرایا, اور پنجاب میں آپ نے کانسرٹ شو کیا, وہ بھی پنجاب گورنمنٹ کے خرچے. آپ نے بلوچستان کو بھی لاوارث چھوڑ دیا, آپ نے سندھ کو بھی لاوارث چھوڑ دیا سیلاب کے اندر. لیکن 16 اگست جو ڈیفنس منسٹر ہیں انڈیا کے, انہوں نے ایک نیا سسٹم وہاں پر انٹروڈیوس کرایا انفینٹری کے لیے, کہ ان کے جو 3-4 چیزیں انہوں نے اپنی فوج کو دی ہیں. میں وہ اس کے بارے میں ایک بڑا اچھا آرٹیکل بی بی سی نے بھی چھاپا ہے, اور میں نے اس کے بارے میں پڑھا. اس کے بارے میں انہوں نے کیا دیا, انہوں نے اپنے ہر سولجر کو بلٹ پروف جیکٹ دی, بلٹ پروف ہیلمٹ دی. اس کے بعد انہوں نے ان کا ہر فوجی جو ہے جب فیلڈ میں آ کے لڑے گا, اس کو ریئل ٹائم ڈاٹا سسٹم پیچھے سے سپورٹ کرے گا. اس کے پاس ایکسس ہوگی کہ پیچھے کال کر کے ڈیٹا بیس ان کو بتایا جا سکے کہ کہاں کھڑا ہے, اس کی کمیونیکیشن اس کی جو اسکل ہے وہ ساری انہوں نے ہر چیز کو اپگریڈ کی. پھر انہوں نے نئی بارودی سرنگیں, اس کا نپن انہوں نے نام رکھا ہے, اس سے لیس کیا اپنی سسٹم. اس کے بعد اور انہوں نے اپنی فوج کو اس طریقے سے اسٹرانگ کر رہے ہیں, اور ان کا بیانیہ جو ان کا جنرل ہوڈا ان کا نام تھا, جو 16 اگست والی ایونٹ میں جو انچارج تھا, انہوں نے کہا تھا کہ ہم اس وقت چائنا اور پاکستان سے ہماری جو فوج ہے زیادہ تر. میں یہاں پہ یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ اس وقت جنگوں میں نئی چیزیں سامنے آ رہی ہیں, آرمیز کو اپ گریڈ کیا جا رہا ہے. اس وقت 2 چیزیں میں سمجھتا ہوں کہ جس پہ پوری دنیا کی آرمی جو ہے اسے اپنا سارا فوکس کرنے بیٹھی. اب نمبرز آف آرمی پہ توجہ نہیں ہے, کوالٹی آف آرمی پہ توجہ. نمبرز اس وقت 12,29,000 انڈین جو کی فوج ہے, اور تقریباً اس وقت 97,000 اسامیاں خالی ہیں انڈین فوج. اور جو میں نے اس میں آرٹیکل میں پڑھا 60,000 پر سال کے وہ نئے فوجی بھرتی کر رہے ہیں. لیکن یہ کووڈ کی وجہ دوسری چیزوں سے اس وقت تقریباً 97,000 یا 1,00,000 اسامیاں خالی ہیں. لیکن اس میں وہ انٹرسٹڈ نہیں ہے. انڈین آرمی نے اپنا مائنڈ چینج کیا ہے کہ ہم فوج کی تعداد کچھ کم کر لیں گے, لیکن ٹیکنالوجی کو امپروو کریں گے. اور یہ جو 16 اگست کو ہو رہا تھا یہ اسی کا حصہ تھا. دوسرا اس وقت جو ہے وہ گولے بارودوں کے ان پر توجہ کم ہے,
لیکن ड्रोन्स पे ज्यादा तवज्जो, साइंस पे ज्यादा तवज्जो। तो इस वक्त दुनिया की डायरेक्शन किसी और साइड पे जा रही है, हमारी डायरेक्शन अपनी तबाही। हम देखें, कौमों को सबसे ज्यादा खतरा अपना विदन इंटरनल होता है। बाहर का जो जी, खदशे बिल्कुल। बाहर वाले होते हैं, कौमें उनसे लड़ लेती हैं, कौमें इकट्ठी हो जाती हैं, कौमें उनका मुकाबला कर लेती हैं, जंगें जज्बों के साथ होती हैं। लेकिन जब अंदरूनी इंतशार हो, नफरतें हों, मुल्क डिवाइडेड हो, तो बाहर के किसी खतरे के साथ नहीं लड़ते। और यही मेरा सबसे बड़ा अलमिया है। और ये अलमिया आज नहीं है, आज जरा एक्सट्रीम पे पहुंच चुका है। हमने मोहतरमा फातिमा जिन्ना के साथ भी यही कुछ किया था जो आज हो रहा है सियासत। मैं अगले दिन 1947 के आर्टिकल पर चीजें 1947 की देख रहा था, तो हमारा इंतशार चीजें शुरू बहुत पहले से हो चुकी थी। एक खबर मेरे जहन से गुजरी थी कि बेगम राना लियाकत और फातिमा जिन्ना के दौरान 1947 में उनके आपस में एक इख्तलाफ हुआ और लियाकत अली खान अपना रिजाइन लेकर कायदे आज़म साहब के पास पहुंच गए। मैंने कहा था कि आप और तो ये इस तरह की चपकलेशें और मिसअंडरस्टैंडिंग शुरू से हो रही है, जिसको ज्यादा से ज्यादा देखें स्पीडों पर लेकर आया अयूब खान और सिकंदर मिर्जा। मुल्क को उसी वक्त बैरियर टाउन बनाना शुरू कर दिया, उन्होंने बुनियादें रख दी। अब एक्सट्रीम पे, अब जिस जगह आप पहुंच चुके हैं, जो खास आपने एक फ्यूचर आगे रख रहे हैं पाकिस्तान का, मेरे ख्याल में इससे ज्यादा बदतरीन हालात नहीं हो सकते। आपका सी पैक बंद है, आप बिल्कुल आइसोलेटेड हैं, ना अमेरिका आपके साथ चलने को तैयार है, ना रशिया, ना चाइना, बल्कि अफगानिस्तान जिसके लिए आपने सारा मुल्क तबाह किया है, आज अफगानी भी आपसे उसी तरह नफरत करते हैं जितने बंगाली आपसे। आज वो भी अपने फैसले करवाने जाते हैं तो कतर को साथ दें। वो भी पसंद करते हैं डील करना तो हिंदुस्तान से, भारत से डील करना। उनके भी वहां की जो रूलिंग एलीट अमीर लोग हैं, वो रिलेशनशिप, वो अपने इलाज कराने जाते हैं तो भारत में अपने बच्चों को पढ़ाते हैं। तो ये मेरा मकसद है कि इसमें हमारी अपनी कमजोरियां हैं। हमें कौमियत, हमें पाकिस्तान को एक हमेशा बात करना चाहूंगा मैं एंड कि पाकिस्तान को सिर्फ पाकिस्तान का अच्छा करें, कोशिश करें पाकिस्तानी लीडर, और ये अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया की सिटीजनशिप से जान छुड़ाएं। उसकी वजह ये है कि ये सोल्यूशन नहीं। कोशिश करें कि लोकल लीडर ढूंढें जिसके बीवी बच्चे भी पाकिस्तानी हो और जिनका सारा मरना जीना पाकिस्तान के हो साथ हो, वही आपको बचा सकेगा। ये इंपोर्टेड लोग आपका मुस्तकबिल जो है नहीं करेंगे। ये जब भी लंदन आते हैं तो आपके मफाद को बेचें। बहुत शुक्रिया साजिद साहब। आज हमारे प्रोग्राम का टाइम भी कुछ ज़्यादा हो गया क्योंकि सिचुएशन ही ऐसी थी कि वो हमें उसको लाजमी डिस्कस करना था। यकीनन नेक्स्ट प्रोग्राम में हम लोग कुछ इसी तरह की सूरत हाल के साथ होपफुली के उम्मीद करते हैं कि नहीं आना पड़े, कुछ हालात बेहतर हो जाएं, बेहतरी की तरफ जाएं, पाकिस्तान के लिए बेहतर हो। तब तक के लिए मुझे और साजिद साहब को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान